الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد الفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستبقوا الخيرات وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من عاد خمس من عملهن في يوم كتبه الله من أهل الجنة من عاد مريضا وشهد جنازة وصام يوما وراح إلى الجمعة وأعتق رقبة رواه ابن حبان وصححه الألباني الصحيحة 1023 صحیح الجامع 3225 صحیح الترغیب و ترغیب ترہیب 686 معزز و محترم سامعین اکرام دینی اور اسلامی بھائیوں آج کے درس کے لیے میں نے جس حدیث کا انتخاب کیا ہے اسے ابن حبان رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں نقل کیا ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے اور اپنی تین کتابوں میں صحیح الجامع میں سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں اور اسی طرح سے صحیح الترغیب و ترہیب میں نقل کیا ہے اس حدیث کا عنوان ہے ایک دن میں پانچ نیکیاں جو کرے گا اللہ اس کو جنت عطا فرمائے گا اللہ رب العالمین نے قرآن میں کیا فرمایا فاستبقوا الخیرات نیکیوں میں سبقت کرو یہ اسلام کی تعلیم ہے یہ اسلام دنیا کا عظیم الشان مذہب ہے اور دین ہے جو اپنے ماننے والوں کو دنیا سے زیادہ آخرت کی طرف آگے بڑھنے کا حکم دیتا ہے سبقت کی بات قرآن مجید میں جہاں بھی آئی ہے وہاں سبقت سے مراد دین میں سبقت ہے ایمان میں سبقت ہے کیونکہ دنیا میں سبقت کا معاملہ جب کوئی انسان اپناتا ہے تو گمراہ ہو جاتا ہے فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اللہ تعالیٰ نے کہا نیکیوں میں آگے بڑھو نیکیوں میں سبقت کرو اس لیے ہم میں سے ہر مسلمان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی زندگی میں اعمال صالحہ میں آدمی کو زیادہ محنت کرنی چاہیے یہی ہمارے ساتھ جانے والے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت و بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے انہوں نے سنا خمس من عملہن فی یوم کتبہ اللہ من اہل الجنہ پانچ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مسلمان ان پانچوں نیکیوں کو ایک دن میں کر لے گیا بہت اہم بات ہے پانچ نیکیاں جو مسلمان ایک دن میں کر لے جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا نام جنتیوں میں لکھ دیتا ہے وہ نیکیاں کون سی ہیں من عاد مریضاً نمبر ایک کسی مسلمان بھائی بیمار مسلمان کی عیادت کرنا بیمار کی بیمار پرسی کرنا نمبر ایک نمبر دو وشہد جنازتاً جنازے میں شریک ہونا یعنی مسلمان بھائی کے جنازے میں شریک ہونا وصام یوماً تیسری نیکی روزہ رکھنا چوتھی نیکی وراح الی الجمعۃ جمعہ کی نماز ادا کرنا پانچویں نیکی واعتق رقبۃ گردن آزاد کرنا یہ پانچ نیکیاں ہیں دیکھنے میں تو بڑی آسان ہیں لیکن اگر غور کریں گے تو معاملہ بڑا مشکل ہے کہ پانچوں نیکیاں ایک دن میں کوئی مسلمان اگر کر لے جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کا نام اہل جنت میں لکھ دیتا ہے نمبر ایک مریض کی عیادت کرنا نمبر دو کسی مسلمان بھائی کے جنازے میں شریک ہونا نمبر تین روزہ رکھنا نمبر چار جمعہ کی نماز ادا کرنا نمبر پانچ گردن آزاد کرنا یہ پانچ نیکیاں ایک دن میں کرنی ہیں اور ان پانچوں نیکیوں میں سے ہر نیکی بڑی عظیم الشان ہے خاص طور سے جو پہلی نیکی ہے من عاد مریضاً ترمذی کی روایت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من مسلم یعود مسلما غدوة الا صلى علیہ 70,000 ملک حتى یمسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان بھائی کسی بیمار مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں شام تک وَإِنْ عَادَهُ عَشِيَّةً صَلَّى عَلَيْهِ 70,000 مَلَكٍ حَتَّى يُصْبِحَ اور اگر کوئی مسلمان اپنے کسی مسلمان بھائی جو بیمار ہے اس کی عیادت کرنے کے لیے شام کے وقت جاتا ہے
تو صبح تک اس کے لیے 70,000 فرشتے دعا کرتے ہیں۔ تو مسلمان بھائی کی عیادت کرنا کتنے بڑے ثواب کا کام ہے۔ آج ہم اور آپ اس سے محروم رہتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کوئی عہدہ والا بیمار ہو، منصب والا بیمار ہو، بہت زیادہ روپے پیسے والا بیمار ہو تو اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قید نہیں لگائی کہ مالدار آدمی بیمار ہوگا اس کی عیادت کرنے جاؤ گے تبھی تم کو یہ درجہ ملے گا۔ کوئی بھی مسلمان بھائی ہے دین کی محبت میں، ہم اس کی عیادت کے لیے جائیں گے تو 70,000 فرشتے دعا کرتے ہیں۔ اگر صبح میں جائیں گے تو شام تک، اور شام میں جائیں گے تو صبح تک۔ دوسرا معاملہ جنازے کی شرکت کا ہے۔ جنازے میں شریک ہونے کے ثواب کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں ارشاد فرمایا، من اتبع جنازۃ مسلم ایمانا و احتسابا وکان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فانه يرجع من الاجر بقيراطين وكل قيراط مثل احد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی مسلمان بھائی اپنے کسی مسلمان بھائی کی وفات کے بعد اس کے پیچھے جنازے میں جاتا ہے، اس کے جنازے کے پیچھے جاتا ہے اور اس کے ساتھ رہتا ہے یہاں تک کہ اس کی نماز جنازہ ادا کر لی جاتی ہے، اور نماز جنازہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو دفن بھی کر دیا جاتا ہے، تو وہ دو قیرات ثواب لے کر لوٹتا ہے، اور ہر قیرات احد پہاڑ کے برابر ہوتا ہے۔ ومن صلى عليها ثم رجع قبل ان تدفن، اور جو کوئی آدمی کسی مسلمان بھائی کی جنازے کے پیچھے جاتا ہے، جنازے کی نماز ادا کر کے واپس آ جاتا ہے، اس کے دفن میں شریک نہیں ہوتا، تو ایک قیرات اس کو ملتا ہے۔ یہ جنازے میں شرکت کا ثواب ہے۔ اسی طرح روزہ بھی بہت ثواب کا کام ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، روزہ میں نے اس لیے فرض کیا تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ جمعہ پڑھنا بھی ثواب کا کام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الجمعۃ الی الجمعۃ کفارۃ لما بینہما، ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے درمیان جو بھی گناہ ہوتے ہیں جمعہ کی وجہ سے معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور گردن آزاد کرنے کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فلق تحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ، اس نے گھاٹی کو پار نہیں کیا، جو گھاٹی کو پار کرے گا نیکیاں زیادہ کرے گا وہی جنت میں جائے گا۔ گھاٹی کو پار کرنا کیا ہے؟ فک رقبہ، گھاٹی کو پار کرنے کے مسابق قرار دیا اللہ تعالیٰ نے۔ گردن آزاد کرنا یہ بڑی نیکیوں میں سے ہے۔ اللہ نے کہا اس نے گھاٹی کو پار نہیں کیا، اور گھاٹی کو پار کرنا کیا؟ فک رقبہ، گردن آزاد کرنا، یہ بھی ثواب کا کام ہے۔ تو یہ پانچ نیکیاں جمع کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس کے اندر دو باتیں سمجھنی ہے۔ پہلی بات یہ کہ یہ نیکیاں نفلی نیکیاں ہیں، فرض نیکیوں کے کیے بغیر اگر کوئی یہ کام کرے گا تو اس کو کوئی ثواب نہیں ملے گا۔ یا کوئی آدمی فرض نماز نہ پڑھے، فرض روزے نہ رکھے اور کہے میں یہ کام کرتا رہوں گا نفلی، تو اس کو ثواب نہیں ملے گا۔ کیوں؟ پہلے فرض کے بارے میں اللہ حساب لے گا۔ کوئی پانچ وقت کی فرض نماز نہ پڑھے، صرف دیکھے عادت کرتا ہے، دیکھتا ہے جا کے جو ہے جنازے میں شریک ہو جاتا ہے لیکن فرض نمازیں نہیں پڑھتا ہے، فرائض کا اہتمام نہیں کرے گا، تو اس کو ثواب ملنے والا نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ یہ درجہ وہی آدمی حاصل کرے گا جو نیکیوں میں بہت سبقت کرنے والا ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے جمعہ کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، اور ادھر اس حدیث میں کئی نیکیوں کے ساتھ روزے کو بھی جمع کر دیا۔ تو جمعہ کے دن جب خاص طور سے روزہ رکھنا منع ہے، تو کوئی مسلمان ان تمام نیکیوں کو جمعہ کے دن کیسے جمع کرے گا، روزہ کیسے جمع ہوگا؟ اس کا جواب یہی ہے کہ وہ ایسا مسلمان بندہ ہوگا جو بہت زیادہ نفلی روزے رکھنے والا ہوگا۔ کنٹینیو کئی دن وہ نفلی روزے رکھے گا تو اس میں جمعہ آئے گا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا کم سے کم وہ آدمی ہر مہینے کے ایام 20 کے روزے رکھنے والا ہوگا۔ ہر مہینے 13, 14, 15 تاریخ کو روزے رکھتا تھا، جمعہ کا دن آ گیا، اس نے روزہ بھی رکھ لیا اس دن، اسی دن کسی آدمی کی بیمار تھا اس کی عیادت بھی کر لیا، اور اسی دن جنازے میں بھی جمعہ کے بعد شریک ہو گیا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جمعہ کی نماز کے بعد جنازہ ہو جاتا ہے، جنازے میں بھی شریک ہو گیا، اور اسی دن اس آدمی نے کسی غلام کو بھی آزاد کر دیا۔ تو یہ اس شخص کے لیے ہے جو فرائض کا اہتمام کرے، اور فرائض کے ساتھ نیکیوں میں بھی سبقت کرنے والا، نفلی نیکیوں میں بھی آگے بڑھنے والا ہو۔ ورنہ یہ سوچ لے کوئی آدمی، ٹھان لے کہ میں زندگی میں ایک دن طے کروں گا، اس دن روزہ بھی رکھ لوں گا، اس دن نماز جنازہ بھی پڑھ لوں گا، اس دن عیادت بھی کر لوں گا، وہ غلط ہو جائے گا۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خاص طور سے جمعہ کے دن روزہ رکھنا منع ہے، اور ایک دن فکس کر لے گا وہ تو اس کا روزہ نہیں مانا جائے گا، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا۔ تو یہ حدیث جو ہے یہ بڑی اہم ہے، ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے اور ان نیکیوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جنت کا وعدہ اسی لیے دے رہا ہے اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، تاکہ ہم ان نیکیوں میں آگے بڑھیں۔ آج ہمارا معاملہ کیا ہے کہ جب دین کی کوئی بات سکھائی جاتی ہے، فضیلت کا کوئی کام بتایا جاتا ہے، تو کہتے ہیں مولانا صاحب ہم اتنے دنیا میں بزی ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ملتا ہے۔ آپ یہ بتا دیجئے کہ یہ فرض ہے یا سنت ہے؟
فرض ہے یا مستحب ہے؟ اگر فرض ہے تو کرتے ہیں اور اگر سنت ہے تو نہیں کریں گے. لیکن دنیا کے بارے میں آدمی ایسا نہیں بولتا. اگر کسی آدمی کو ایک مہینے 25,000 کی ضرورت ہے اور اس کو ڈبل اور ٹرپل ڈیوٹی دی جائے اور کہا اتنی اور ڈیوٹی کرو گے تو تمہاری تنخواہ اور بڑھ جائے گی, تو یہ نہیں بندہ بولے گا کہ بس آرام کرنے دو, مجھے اب زیادہ نہیں چاہیے. وہ ڈبل ٹرپل کرتا جائے گا, چاہے اس کی نمازیں رہیں کہ نہ رہیں, قرآن پڑھنے کا موقع ملے کہ نہ ملے, اللہ کو یاد کرنے کا موقع ملے کہ نہ ملے, وہ پورا مشغول ہوتا چلا جائے گا. لیکن یہاں فرض نماز کے بعد اور آگے پیچھے جو نمازیں ہیں سنن موقعہ جن کو ہم کہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی روزانہ فرض نماز کے علاوہ 12 رکعتیں پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا. اس گھر کے لیے کوئی فکر نہیں. لوگ بہانہ تلاش کرتے ہیں کہ مولانا صاحب نے کہہ دیا ہے کہ یہ سنن موقعہ فرض نہیں ہے, نہیں پڑھیں گے تو بھی چلے گا, تم کیوں پڑھیں گے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمارے دلوں میں نیکیوں کا جذبہ پیدا فرما, نیکیوں کا شوق پیدا فرما, ہم فرائض کا اہتمام بھی کریں, نوافل کا بھی اہتمام کریں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری تمام نیکیوں کو رب العالمین تو قبول فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی کریم. السلام علیکم.